अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। खुले मैदान में बहुत से लोग जमा थे। दो आदमी लकड़ी के सुतूनों से बंधे थे। पास ही एक तख्त पर बादशाह वक्त बैठा था। उसके चेहरे से साफ मालूम होता था कि वो एक मगरूर और बेरहम शख्स है। उसने अपना हाथ बुलंद किया और लोग खामोश हो गए। उसे सोने की एक प्लेट में कुछ पत्थर पेश किए गए। उसने एक पत्थर उठाया, नफरत से कैदियों की तरफ देखा और जोर से उनको दे मारा। ये देखना था कि हुजूम में अचानक शोर बुलंद हुआ। एक कोने से चांद देवी की जय का नारा बुलंद हुआ और हर शख्स जमीन पर पड़े पत्थर उठा उठाकर कैदियों को मारने लगा। कैदियों ने बहुत शोर मचाया, लेकिन उनकी आहें बेरहम लोगों के नारों में दबकर रह गईं। पत्थरों की बौछार इस कदर तेज थी कि कुछ ही देर में उनके कपड़े फट गए और जगह जगह से खून रिसने लगा। ये पत्थर उस वक्त तक बरसते रहे जब तक उनके जिस्म हरकत करना बंद नहीं हो गए। उन्हें इसलिए शहीद किया गया था कि वो चांद देवी की पूजा के बजाय एक अल्लाह की इबादत यानी तौहीद को अपना मजहब मानते थे। अगले रोज बादशाह के दरबार में चंद नौजवानों को पेश किया गया। जालिम बादशाह ने उनसे गर्जदार अंदाज में पूछा, तुम ही वो लोग हो जिन्होंने चांद देवी की पूजा छोड़कर एक खुदा की इबादत शुरू कर दी है। एक नौजवान बोला, बेशक हम एक अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करते। खामोश रहो गुस्ताख, तुमने उनका अंजाम नहीं देखा जिन्हें कल संसार कर दिया गया था। हमें 10 मरतबा भी संसार किया जाए तो भी हम अल्लाह की इबादत नहीं छोड़ेंगे। बादशाह ने जोरदार कहकहा लगाया और बोला, अगर पत्थर खाना इतना ही आसान लगता है तो हमारे पास तुम्हारे लिए और सजा भी है। करीब था कि बादशाह उन नौजवानों के लिए किसी सख्त सजा का ऐलान करता। दरबार में एक आवाज़ बुलंद हुई, ये अभी नासमझ हैं, इन्हें सोचने का मौका दिया जाए, शायद ये खुद ही अल्लाह का नाम लेना बंद कर दें। बादशाह ने कुछ सोचते हुए ऐलान किया, ठीक है, इन्हें 3 दिन की मोहलत दी जाती है ताकि ये खूब सोच समझ लें। 3 दिन अभी पूरे नहीं हुए थे कि रात के अंधेरे में शहर से चंद नौजवान निकले और पहाड़ों की तरफ चल दिए। ये वही नौजवान थे जिन्हें मोहलत दी गई थी। उन्होंने अपना ईमान बचाने के लिए शहर छोड़ने का फैसला किया। वो बार बार मुड़कर देखते कि कोई उनका पीछा तो नहीं कर रहा। कुछ दूर जाकर उन्हें ऐसा लगा जैसे कोई उनके पीछे आ रहा हो। वो डर गए। एक नौजवान बोला, ये कोई कुत्ता मालूम होता है। दूसरे ने कहा, भगाओ इसे वरना भौंक भौंक कर तंग करेगा और शहर वालों को भी जगाएगा। उन्होंने चंद पत्थर उठाकर कुत्ते की तरफ फेंके, लेकिन इस पर कोई असर नहीं हुआ। वो उनके पीछे आता रहा। एक पत्थर उसे लगा भी, लेकिन उसके मुंह से जरा सी आवाज भी नहीं निकली। एक नौजवान बोला, लगता है ये हमें तंग नहीं करेगा, चलो रहने दो इसे, आने दो पीछे। वो यूं ही आगे बढ़ते रहे। उनकी मंजिल पहाड़ों के अंदर एक गार थी जो चारों तरफ से बड़ी बड़ी चट्टानों में घिरा हुआ था। गार अंदर से खासा खुली हुई थी। नौजवानों ने बादशाह से छुपने के लिए बड़ी अच्छी जगह का इंतखाब किया था। वो सब आराम करने के लिए गार के अंदर चले गए। पीछे आने वाला कुत्ता बाहर ही बैठ गया। नौजवान समझ गए कि वो उनकी हिफाजत कर रहा है। वो ये सोचकर खुश हो रहे थे कि जालिम बादशाह के डर से उन्हें अपना मजहब नहीं छोड़ना पड़ा था। यही सोचते हुए वो गार के फर्श पर लेट गए। दूसरी तरफ सुबह जब बादशाह को मालूम हुआ कि सब नौजवान भाग निकले हैं तो उसे सख्त गुस्सा आया। उनकी तलाश में उसने अपने सिपाही चारों तरफ दौड़ा दिए, लेकिन नौजवान अब उसके हाथों कहाँ आने वाले थे। अल्लाह ताला हमेशा अपने उन बंदों की मदद करता है जो उसके बताए हुए रास्ते पर चलते हुए मुश्किलात का शिकार हो जाते हैं। नौजवानों की हिफाजत की खातिर गार के बाहर कुत्ता अल्लाह ताला के हुक्म से बैठा था। बादशाह के सिपाही जब गार की तरफ आए तो कुत्ते को देखकर उन्हें अंदर जाने की हिम्मत नहीं हुई। उन्होंने कुछ फासले ही से गार में झांकने की कोशिश की, लेकिन अंधेरा बहुत था, इसलिए उन्हें कुछ दिखाई नहीं दिया। वक्त यूं ही गुजरता रहा। कई साल बीत गए। गार वाले नौजवान इसी तरह सोते रहे। आखिरकार वो बादशाह मर गया जिसके जुल्म से बचने के लिए नौजवान शहर से भागे थे। उसके बाद कई और बादशाह गुजरे, यहाँ तक कि एक ऐसा हुक्मरान आया जो निहायत नेक और रहमदिल था और एक अल्लाह को मानने और उसकी इबादत करने वाला था। लोग भी अब एक अल्लाह की इबादत करते थे, क्योंकि रूमी सल्तनत हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ला चुकी थी। मगर इस मुल्क में कुछ लोग ऐसे भी थे जो अल्लाह को मानते थे, लेकिन क़यामत के दिन और आखिरत पर यकीन नहीं रखते थे। ये लोग कहते कि जन्नत और दोज़ख सब फर्जी किस्से हैं। भला ये कैसे मुमकिन है कि मरे हुए दोबारा जिंदा हों। बादशाह और उसके साथी इन लोगों को बहुत समझाते, लेकिन बात उनकी समझ में नहीं आती।
وہ کہتے کہ ہمیں قیامت کے آنے کا ثبوت چاہیے۔ جب بادشاہ ایسی باتیں سنتا تو اللہ سے دعا کرتا، اے اللہ کوئی ایسی نشانی دکھا جس کے بعد کسی کو بھی قیامت کے دن سے انکار کرنے کی جرأت نہ ہو۔ اور پھر اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ غار والے نوجوان نیند سے اٹھ بیٹھے۔ ایک نے آنکھیں ملتے ہوئے کہا، بھائیو کتنی دیر سوئے رہے؟ یہی کوئی 6-7 گھنٹے۔ دوسرے نے جواب دیا، مجھے تو بہت بھوک لگی ہے۔ تیسرا بولا، ایک نے کہا، بھوک تو مجھے بھی لگی ہے، اچھا رکو میں کھانے کا کچھ بندوبست کرتا ہوں۔ ایک بولا، احتیاط سے جانا، بادشاہ کے سپاہیوں نے دیکھ لیا تو بہت برا ہوگا، پکڑے گئے تو وہ ہمیں چاند دیوی کے آگے جھکنے پر مجبور کر دیں گے ورنہ سنسار کر دیں گے۔ خاصی سوچ و وچار کے بعد ایک ساتھی نے بھیس بدلا اور کھانا لانے قریبی بستی کی طرف چل پڑا۔ وہاں پہنچ کر اس نے روٹی خریدنے کے لیے ایک دکاندار کو چند سکے دیے۔ دکاندار اسے دیکھ کر بولا، یہ تمہارے پاس کہاں سے آئے؟ اس نے کہا، کیا مطلب ہے آپ کا بھائی؟ یہ سکے میرے ہیں۔ دکاندار کو شک ہوا، اس نے سوچا ہو نہ ہو نوجوان کو برسوں پرانا خزانہ مل گیا ہے۔ اس نے شور مچا کر لوگوں کو اکٹھا کیا۔ نوجوان نے بتایا کہ اسے کوئی خزانہ نہیں ملا، لیکن انہیں یقین نہیں آیا۔ وہ اسے لے کر بادشاہ کے دربار کی طرف چل پڑے۔ راستے میں نوجوان نے بہت سی چیزوں پر غور کیا۔ اس نے دیکھا کہ اس کے اور ان لوگوں کے لباس میں بہت فرق ہے۔ اس بات پر تو وہ بہت ہی حیران ہوا۔ جب اس نے ظالم بادشاہ کا ذکر کیا تو سب اسے برا بھلا کہنے لگے۔ وہ اس بات پر بھی حیران تھا کہ غار کے باہر پہرا دینے والا کتا غائب تھا اور اس کی جگہ اسے کچھ ہڈیاں پڑی ملی تھی۔ اصل بات اب اسے سمجھ میں آنے لگی تھی۔ جلدی ہی وہ لوگ بادشاہ کے دربار میں پہنچ گئے۔ بادشاہ کے مختلف سوالوں کے جواب میں اس نے انہیں صاف بات بتائی کہ جب ظالم بادشاہ نے انہیں اپنا دین چھوڑنے پر مجبور کیا تو وہ بھاگ کر غار تک جا پہنچا، جہاں ان کی آنکھ لگ گئی۔ دربار میں موجود تمام لوگ حیرت سے نوجوان کو دیکھ رہے تھے۔ انہیں اس کی باتوں پر یقین کرنا مشکل لگ رہا تھا۔ تمام باتیں بادشاہ کو بتانے کے بعد نوجوان نے اجازت چاہی۔ وہ واپس اپنے ساتھیوں کے پاس پہنچا اور سارا قصہ انہیں کہہ سنایا۔ کھانا کھانے کے بعد انہیں پھر نیند آ گئی اور وہ سونے کے لیے لیٹ گئے۔ دوسری جانب نوجوانوں کی باتوں کی سچائی جاننے کے لیے بادشاہ چند سپاہیوں کے ہمراہ نوجوانوں کے غار کی طرف روانہ ہوا۔ وہ جب غار میں پہنچا تو کیا دیکھتا ہے کہ سب کے سب سوئے پڑے ہیں۔ ان میں وہ نوجوان بھی تھا جو شہر سے کھانا لینے آیا تھا۔ بادشاہ کے حکم پر جب سپاہیوں نے اسے جگانا چاہا تو پتا چلا کہ وہ سب فوت ہو چکے تھے۔ یہ بات جنگل کی آگ کی طرح پورے علاقے میں پھیل گئی۔ ان لوگوں کو بھی پتا چل گیا جنہوں نے قیامت پر ایمان لانے سے انکار کیا تھا۔ ان کا یہ شک دور ہو گیا تھا کہ مرنے کے بعد وہ کس طرح زندہ کیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے سامنے سینکڑوں برس سے سوئے ہوئے نوجوانوں کو دوبارہ اٹھا دیا تھا۔ ادھر آخرت کو ماننے والے بادشاہ اور اس کے ساتھی بہت خوش تھے کہ اللہ نے غار والے نوجوانوں کو دوبارہ اٹھا دیا تھا۔ اسی طرح وہ جب چاہے مردوں کو دوبارہ زندہ فرما دے۔ دراصل اللہ نے نیک اور رحم دل بادشاہ کی دعا قبول کر لی تھی۔ قرآن مجید نے اس واقعے کا خلاصہ سورہ کہف میں بیان کیا ہے۔ اس سے قرین قیاس یہی ہوتا ہے کہ ان کی تعداد 7 تھی۔ لیکن قرآن نے قصے سے سبق حاصل کرنے کے بجائے اس کی غیر ضروری تفصیلات کے پیچھے بھاگنے والوں پر تنقید کی ہے۔ اس قصے کو بیان کرنے کا پس منظر یہ ہے کہ کفار مکہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتحان لینے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 سوال پوچھے۔ نمبر 1، اصحاب کہف کون تھے؟ نمبر 2، قصہ خضر کی حقیقت کیا ہے؟ نمبر 3، ذوالقرنین کا کیا قصہ ہے؟ غالب گمان یہ ہے کہ مشرکین مکہ نے ذوالقرنین اور واقعہ خضر کا سوال یہودیوں کے مشورے سے پوچھا اور اصحاب کہف کا سوال مسیحیوں کی تجویز پر پوچھا۔ ان تینوں قصوں کے متعلق عرب کے لوگ کچھ بھی معلومات نہیں رکھتے تھے۔ مشرکین کو یقین تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان سوالوں کا جواب نہیں دے سکیں گے، لیکن آپ پر وحی کے ذریعے سے جو کچھ نازل ہوا وہ کئی پہلوؤں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو معجزاتی طور پر ثابت کر رہا تھا۔ پہلی بات یہ ہے کہ وہ دور تھا جب صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم پر کفار مکہ کی سختیاں عروج پر تھیں۔ چنانچہ اس واقعے کے جواب میں اللہ تبارک و تعالی
ایمان لانے والے صحابہ کو اپنی مدد کی یقین دہانی دلاتا ہے کہ جس طرح اصحاب کہف کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حفظ و امان میں رکھا اور ان کو ظالموں سے نجات ملی، ایسے ہی اللہ ان کے ایمان اور جان دونوں سلامت رکھے گا۔ اسی داستان میں اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ بھی بشارت دی کہ جس طرح ظالم بادشاہ دقیانوس کا خاتمہ ہوا تھا، اسی طرح ان ظالم مشرکین مکہ کا خاتمہ بھی قریب ہے، اور تبدیلی اس طرح آنن فانن آئے گی کہ اصحاب کہف کی طرح تم لوگ بھی حیران رہ جاؤ گے۔ تیسری بات یہ ہے کہ احمق مشرکین مکہ آخر اور مرنے کے بعد زندگی کے منکر ہیں، لیکن انہوں نے ہمارے پیغمبر سے جو سوال پوچھا ہے اس کے جواب سے تو یہی ثابت ہوتا ہے کہ اللہ اس دنیا میں بھی مرنے کے بعد اٹھا سکتا ہے اور اس کے لیے یہ کام چندہ مشکل نہیں، لیکن یہ احمق تو قیامت کو اٹھائے جانے پر معترض ہو رہے ہیں۔ یوں یہ واقعہ ہر پہلو سے الٹا کفار کے جھوٹ اور پیغمبر آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حقانیت کا ثبوت بن گیا۔ اس واقعے کا اس دور میں معجزہ ہونا اس وقت ظاہر ہوا جب ترکی کے شہر کسادسی سے 18 کلومیٹر دور دریافت ہوئے۔ سن 1928 عیسوی میں دریافت ہونے والے ان کھنڈرات میں اصحاب کہف کے غاروں کو دریافت کر لیا گیا، اور آج ترکی میں جانے والے سیاح ان غاروں کی سیر کر کے اپنے ایمان و عقیدے کو مضبوط بناتے ہیں۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز لائک، شیئر اینڈ کومنٹ ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔